बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। दुनिया बदलाव का घर है, हर चीज़ बदलती है, पल पल बदलती है। जज्बाती कैफियत से लेके इंसानी रवैये, सोच, हर चीज़ में बदलाव आता है। इंसानी दिमाग की कोई गारंटी नहीं होती कि जो रात को जी कहता है वो सुबह भी उठकर जी के। 16 जुलाई 2022 बिल्कुल वैद एस्ट्रोलॉजी में, आसमानी काउंसिल में एक बाकायदा बदलाव आ रहा है और हर महीने आता है। यानी सूरज जेमिनी से ट्रांजिट कर कर बुर्ज सरतान यानी कैंसर में दाखिल होगा और ये यहाँ पर अपनी बाकायदा 30 डिग्री तय करेगा 15 अगस्त तक। जैसा कि आप जानते हैं, कैंसर जो वाटर साइन है, सूरज ये बाकायदा फायर हाउस, अग्नि, इसका मजाज बाकायदा आग है। सूरज और आग जब दोनों मिलते हैं तो उसके रिजल्ट क्या होते हैं? बिल्कुल इसके जो उनसे असरात अच्छे नहीं होते। और सबसे बड़ी बात यह है कि ज़ुहल जो उनसे है वो बिल्कुल इसके सामने कैप्रिकॉर्न में होगा और रेट्रोग्रेड होगा। सूरज के सामने जब भी ज़ोल आता है वो रेट्रोग्रेड होता है। ये तो पढ़ी लिखी बात है। अब सैटर्न की सूरज पर 7वीं नज़र पड़ना और मंगल की बाकायदा मरीख की 4थी नज़र पड़ना, जो रोचिक योग यानी अंगारक योग भी बना हुआ है वहाँ पे। मंगल की 4थी दृष्टि भी अच्छी नहीं है और सैटर्न की 7वीं भी है और जुपिटर की बाकायदा सन पर 5वीं नज़र पड़ रही है। अब ये 3 नज़रें, सूरज जो जैसे ही 16 तारीख को कैंसर में दाखिल होगा, पुनर्वस नक्षत्र जिसका मालक मुश्तरी है, और 20 जुलाई को ये बाकायदा पुष्य नक्षत्र में दाखिल हो जाएगा जिसका मालक ज़ुहल है, और 3 अगस्त के बाद बाकायदा श्लेखा नक्षत्र बुध के नक्षत्र में दाखिल होगा। अब काबिल गौर बात यह है कि जहाँ पे सूरज को शर्म मिलता है एरीज में, जहाँ पे इस वक्त मौजूदा मंगल और राहु जो उनसे अंगारक योग बना के बैठे हुए हैं, वहाँ पे ज़ोल को जो उनसे बाकायदा डेबिलिएशन का होता है, नीच का होता है। इसी तरह जहाँ पे ज़ोल को जो उनसे शर्म मिलता है, एग्जाल्टेड का होता है, वहीं पे सूरज यानी लिब्रा में जाके डेबिलिएशन का हो जाता है, यानी हबूत का हो जाता है। ये दोनों बाप बेटे हैं, लेकिन इसके बावजूद ये आपस में दुश्मन है। इनकी बिल्कुल आपस में मित्रता नहीं है, दुश्मन है एक दूसरे के। अब सूरज जैसे ही कैंसर में दाखिल होगा और सैटर्न की 7वीं नज़र पड़ेगी तो पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में एक सियासी मंजरनामा जो उनसा बदलता हुआ नज़र आएगा, ख़ास तौर पर पाकिस्तान में। और ये 17 तारीख से ये काम शुरू हो जाएगा। यहाँ पे सवाल अहम ये नहीं है कि जो करेगा उसको उसका रिजल्ट मिलेगा। सवाल अहम ये है जिसने जो किया होगा उसका रिजल्ट उसको मिलेगा। अब ये जुलाई का महीना जो उनसा बड़ा अहम महीना है। यहाँ पे जो उनसे हैं मामला बड़ी तेज़ी से बिगड़ते हुए भी नज़र आ रहे हैं और बदलाव की तरफ भी जाते हुए नज़र आ रहे हैं। कुछ चीज़ें एक्सपोज होना शुरू हो जाएंगी। वैसे तो हो रही हैं, ये नहीं कि नहीं हो रही, लेकिन ज़्यादा तेज़ी में एक्सपोज होंगी। सूरज जिसका तल्लुक़ साहिब इक़्तिदार से होता है, वो चाहे जुडिशरी के मामला हों, लोकल गवर्नमेंट हो, वफाकी गवर्नमेंट हो, सूबाई गवर्नमेंट हो, ये तमाम सूरज से जो उनसे रिलेटेड होते हैं। हार्ट प्रॉब्लम, ब्लड प्रेशर, जोड़ों का दर्द, आँखों की समस्या, ये सारे सूरज से हैं। और यहाँ तक कि आत्मा कारक है, इंसान की रूह का ताल्लुक भी जो उनसे है वो सूरज से ही होता है। इसीलिए इसको वैद एस्ट्रोलॉजी में बाकायदा राजा का दर्जा दिया गया है। और यहाँ पर आपको बता दूँ कि तमाम प्लैनेट गरूब भी होते हैं और रेट्रोग्रेड भी होते हैं सिवाय सूरज के। सूरज बिल्कुल रेट्रोग्रेड नहीं होता, बल्कि जो भी इससे आगे निकलने की कोशिश करता है वो रेट्रोग्रेड अपनी चाल धीमी कर देता है, वो जिसकी कस्में मालिक ने खाई है। और यहाँ तक कि चांद भी जो उनसे है इसकी पैरवी करता है। अब यहाँ पे कैंसर में आने से सूरज से मामला जो उनसे है बड़ी गंभीरता की तरफ जाएंगे। ख़ास तौर पर लियो वाले और कैप्रिकॉर्न वाले,
ان کو جو ہے بڑا دیکھ بھال کے چلنا ہوگا. یہاں پہ میں بالکل 12 ہاؤس کا نہیں آپ کو ذکر کروں گا کہ 12 ہاؤس پہ اس کا کیا اثر پڑے گا. میں صرف یہ بات کروں گا کہ یہاں پر آ کر صرف لیو والے جو سے اور کیپریکارن والے خاص طور پہ وہ ذرا خاص دھیان رکھیں اپنا, اور سیجیٹیریس والے جن کو 8ویں گھر میں سورج پڑے گا, صحت کے معاملات میں خاص خیال رکھنا ہوگا. جن کو ہارٹ کا پرابلم ہے ان کو بھی دیکھ بھال کے چلنا ہوگا, بلڈ پریشر کا, اور جن کو باقاعدہ جوڑوں کا درد ہے, اور جنہوں کی آنکھوں کا کوئی سمسیا ہے باقاعدہ, اور جن پر کوئی سورج کی مہادشا چل رہی ہے یا سیٹرن کی مہادشا چل رہی ہے, ان کو بڑا دیکھ بھال کے چلنا ہوگا. یہ چاہے 1 مہینے کے لیے آمنے سامنے ہے, لیکن 1 مہینہ بہت وقت ہوتا ہے. خوش قسمتی کا اور اللہ نہ کرے بربادی کا لمحہ ہی بہت ہوتا ہے. ایک لمحے کے لیے جب کوئی بھی چیز بڑی تیزی سے بدلتی ہے تو وہ اس کے اثرات دیر پا چھوڑ کے جاتی ہے. تو لہٰذا ذرا دیکھ بھال کے چلنا ہوگا لیو والوں کو, خاص طور پر لیٹیگیشن کے معاملات میں. بالکل کچھ اگر معاملات آپ کے اگر چل بھی رہے ہیں تو ان میں ذرا ڈیلے کرنا ہوگا, تو اپنے آپ کو کنٹرول کر کے چلنا ہوگا, اپنے غصے پر, اپنے رویے پر اور اپنے اخراجات پر. اور کیپریکارن والے باقاعدہ اپنی ازدواجی زندگی میں ذرا دیکھ بھال کے چلیے گا. بزنس پارٹنر کے ساتھ بھی جو ان سے معاملات خراب ہونے جا رہے ہیں, اور بزنس میں کسی قسم کا بدلاؤ لانے کی آپ نے بھی کوشش نہیں کرنی. یہ میں آپ کو بات بتا دوں, بالکل نہیں آپ نے بدلاؤ لانے کی کوشش کرنی, اور نہ ہی کوئی نیا آپ نے کوئی چیزیں جو سی ہیں اس میں کچھ زیادہ نکتہ چینیوں کی طرف جانے کی کوشش کرنی ہے, وہ چاہے آپ کے باقاعدہ بزنس پارٹنر کے ساتھ ہی کیوں نہ معاملات ہو. اب سورج پر سیٹرن کی درستی پڑنا حکومت وقت کے لیے بہت بڑے چیلنج ہے. چیلنجز چھوٹی بات ہے. اب یہاں پر آ کر کچھ بھی بدل سکتا ہے, کچھ بھی بدل سکتا ہے. 28 اور 29 تاریخ بڑی اہم ہے, یہ میری بات یاد رکھیے گا. یہاں پر دہشت گردی کی واقعات میں باقاعدہ جو ان سے اضافہ ہو سکتا ہے. کیوں اماوس لگے گی وہاں پر, باقاعدہ سیٹرن کی جو ان سے 7ویں نظر پڑے گی. جب مون اور چندرما دونوں اکٹھے ہوتے ہیں تو اماوس بنتی ہے, اماوس لگتی ہے, جسے اماوسیا یوگ کہتے ہیں. تو یہاں پر آ کر جو ہے 28 اور 29 جو ہے اوپر سے منگل کی 4تھی درستی وہ بھی اچھی نہیں ہے. 29 کو باقاعدہ جوپیٹر وہ بھی ریٹروگریڈ ہونے جا رہا ہے. جولائی کا مہینہ بڑا اہم مہینہ ہے, دمادم مست کلندر. عوام میں بےچینی تو پھیلے گی, یہ نہیں ہے. مہنگائی آگے سے زیادہ ہوگی, پٹرول کی قیمتوں میں باقاعدہ اضافہ دیکھنے کو ملے گا. لیکن حکومت لالی پاپ ساتھ ساتھ لالی پاپ بھی دیتی چلی جائے گی, ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, کچھ نہیں ہونے والا. لہٰذا صحت کے والے سے اپنے ساتھ کوئی کمپرومائز نہ کیجیے گا. انسان صحت کے معاملات میں جتنا کمپرومائز کرتا ہے اور کسی معاملات میں نہیں کرتا, بالکل مت کیجیے گا. یہاں پہ ذرا سی بھی آپ نے کوئی لاپرواہی کرنے کی کوشش کی تو اس کے جو ان سے نتائج بالکل اچھے نہیں ہوگے صحت کے والے سے. جیسا میں نے کہا کہ پل پل بدلاؤ آتا ہے, چاہے موسمی کیوں نہ ہو, انسانی رویے کیوں نہ ہو. پاکستان کا سیاسی منظرنامہ بالکل بدلنے جا رہا ہے. کچھ اداروں کو جو تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور ضرورت سے زیادہ کرنا پڑ رہا ہے, وہ بھی اپنے مزاج اپنے تیور بدلیں گے, بالکل بدلیں گے. سورج اور سیٹرن کا آمنے سامنے ہونا یہ کوئی بالکل اچھا سائن نہیں ہے. وہ کہتے ہیں نا پیرازول, جب مریخ اور زول آمنے سامنے ہوتے ہیں. پیر وارث شاہ پیر وارث شاہ نے بڑی خوبصورت بات کی تھی, پیرازول مریخ دا آن لگا مشتری دے اٹھی دہائیاں. تو لہٰذا اس کو آپ نظر مقابلہ بھی کہہ سکتے ہیں. یہاں پر دعا کیجیے گا, حکومتیں تو آنی جانی چیز ہیں, صرف وطن عزیز کی خدا خیر کرے اور عوام کا بھلا ہو. تو لہٰذا میں پھر کہوں گا کہ لیو والوں کو اور کیپریکارن والوں کو ذرا دیکھ بھال کے چلنا ہوگا. باقی تمام چیزیں بس دستور چلیں گی. زندگی میں نشیب و فراز تو آتے ہی رہتے ہیں, اتار چڑھاؤ ہوتے رہتے ہیں. نفع نقصان دونوں ایک دوسرے کی ضد ہے. اگر نفع ہے تو نقصان بھی ہے, نقصان ہے تو نفع بھی ہے. جہاں خوشی ہوگی وہاں غم بھی ہوگا, جہاں دکھ ہوگا وہاں سکھ بھی ہوگا. لیکن صرف اپنے آپ کو کنٹرول کر کے چلیے گا. جب انسان لمٹ سے باہر جاتا ہے وہاں پہ آ کے جو انسان پھر چیزیں بڑی تیزی سے ٹوٹتی ہیں, وہاں پر ہی آ کے شکلیں بدلتی ہیں, چاہے وہ حالات کی ہوں. تو لہٰذا لیو والوں کو باقاعدہ جو ان سے ایک تو اتوار کے دن, اور کیپریکارن والوں کو ہفتہ اور اتوار کے دن باقاعدہ گڑ لازمی دینا ہے آپ نے. جب میٹھی روٹیاں جنسیاں پکا کے وہ پرندوں کو ڈالنی ہیں گڑ والی. آٹا ضرور دیجیے گا اتوار والے دن, اور خدا کو کثرت سے یاد کیجیے گا, باقی مالک بہتر کرے گا. اگر باقی 12 اس کی بات جو ہے وہ مجھے ہفتہ کیسا رہے گا اس میں بتاؤں گا, اس میں اس کا بھی ذکر کروں گا. اس لیے میں نے اس میں 12 اس کا بالکل ذکر نہیں کیا.
لہٰذا میں پھر کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کا سیاسی منظرنامہ بدلنے جا رہا ہے. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا, ارد گرد کا ماحول صاف رکھیے گا. آج اتنا ہی. خدا حافظ.